پاکستان کی زمین کو پھر سے سیلاب کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے دریا اپنے کنارے توڑ کر گھروں بستیوں اور فصلوں کو تباہ کر رہا ہے وہ لوگ جو کل تک اپنی زمین کے اوپر کھڑے تھے وہ آج اپنی زمین کو اپنی آنکھوں سے ڈوبتا ہوا دیکھ رہے ہیں ایک ماں اپنے بچے کو گود میں لے کر تیز بہتے پانی سے بھاگ رہی ہے جانب ایک بوڑھا شخص اپنی عمر بھر کی پونجی کو سیلاب اور ملبے میں ڈوبتا ہوا دیکھ کر آنسو بہا رہا ہے پاکستان ایک بہت ہی بڑے قدرتی آفت کی لپیٹ میں ہے دریائے چناب، ستلج اور راوی کے سیلابی ریلوں نے پنجاب اور سندھ کے وسیع تر علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے اب تک لاکھوں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں اور ہزاروں گاؤں زیر آب آ چکے ہیں جبکہ پاکستان کی زراعت کو شدید دچکا لگا ہے محکمۂ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ آنے والے دنوں میں مزید بارشوں کے امکانات ہیں جن کی وجہ سے صورتحال مزید بگڑ سکتی ہے رپورٹس کے مطابق ایک بہت ہی بڑی سلابی لہر دریا چناب کے ذریعے ملتان کی طرف بڑھ رہی ہے اس لہر میں پانی کی مقدار پانچ لاکھ کیوزک میٹر تک ریکارڈ کی گئی ہے ملتان کی انتظامیہ انتہائی احتیاط سے اس صورتحال کو مانیٹر کر رہی ہے تاکہ عوام کو محفوظ رکھا جا سکے دریائے چناب اور راوی کے اندر پانی کی سطح میں اضافہ ہونے کے باعث مزید پچیس ہزار افراد کو فوج اور ریسکیو اداروں نے دریائے چناب اور راوی کے اطراف سے دوسری جگہ پر منتقل کر دیا ہے آپ کو بتاتا چلوں کہ اس ریسکیو آپریشن کے دوران سیلاب کی تیز لہر کی وجہ سے ایک کشتی الٹ گئی جس کی وجہ سے پانچ افراد جان بحق ہو گئے جبکہ باقیوں کو بچا لیا گیا ریسکیو ٹیموں کا کہنا تھا کہ تیز بہاؤ اور اندھیرے کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا پنجاب کے کئی علاقوں میں کھڑی کپاس اور چاول کی فصلیں پانی میں ڈوب گئی ہیں کسانوں اور زمینداروں کا کہنا ہے کہ اگر یہ پانی اڑتالیس گھنٹوں تک کھڑا رہا تو اسی فیصد فصلیں تباہ ہو جائیں گی بعض مقامات پر پانی کی لہروں کی وجہ سے پل ٹوٹ چکے ہیں جس کی وجہ سے امدادی سامان کو پہنچانا بہت مشکل ہو رہا ہے آپ کو آج کی رپورٹ بتاتا چلوں کہ اب تک ملک بھر میں چالیس لاکھ لوگ سیلاب سے متاثر ہو چکے ہیں جن میں بیس لاکھ لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے سندھ کے علاقے لاڑکانہ دادو اور خیرپور کے نشیبی علاقوں کو سب سے زیادہ خطرہ ہے پنجاب کے تینوں دریاؤں ستلج راوی اور چناب کا پانی دریائے سندھ میں جا کر مل رہا ہے جس کی وجہ سے سندھ میں مزید صورتحال بگڑ سکتی ہے عالمی میڈیا رائٹرز کے مطابق پاکستان بھر میں بیس سے تیس فیصد فصلیں پنجاب کے اندر تباہ ہو چکی ہیں خاص طور پر باسمی چاول کی فصل بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے عالمی منڈی میں چاولوں کی قیمت پچاس ڈالر ٹن بڑھ چکی ہے جس کی وجہ سے آنے والے دنوں میں پاکستان میں خوراک بھی مزید مہنگی ہو سکتی ہے اس نازک صورتحال کے دوران پوری دنیا سے پاکستان کو امداد دی جا رہی ہے رپورٹس کے مطابق سعودی عرب نے دس ہزار شیلٹر اور دس ہزار فوڈ پیکجز فراہم کیے ہیں اس امداد کے اندر ٹینٹس سولر لائٹس تھرمل بلینکٹس اور ڈرائی فروٹ وغیرہ شامل ہیں سیلاب سے متاثرہ لوگوں کے لیے میڈیکل اور ہیلتھ کیمپس لگائے گئے ہیں ڈاکٹروں اور رضاکاروں نے خبردار کیا ہے کہ اگر بروقت اقدامات نہ کیے گئے تو ڈائریا ہیزہ ڈینگی اور ملیریا جیسی بیماریوں کا خطرہ بڑھ سکتا ہے اس کی وجہ سے متاثرین کو طبی امداد بھی دی جا رہی ہے جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ چالیس لاکھ لوگوں کو سیلاب نے متاثر کیا ہے تاہم اتنی بڑی تعداد میں لوگ بے گھر ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے یہ سہولیات بھی ناکافی ہیں ان کے لیے ناظرین سوچیں جو کل تک بچے اسکول میں پڑھنے جاتے تھے آج وہ ادھر سیلاب سے بچنے کے لیے چھپ رہے ہیں اور ادھر ہی ریلیف کیمپس لگا کر زندگی گزار رہے ہیں وہ مائیں جو گھروں میں اپنے بچوں کے لیے کھانا بزاتی تھی آج وہ قطاروں میں لگ کر کھانا لے رہی ہیں متاثرہ لوگوں کی اتنی بڑی تعداد ہونے کی وجہ سے دوائیوں اور سہولیات کی ان کے لیے کمی ہے لوگ بارشوں سیلاب مٹی اور بیماریوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں یہ وقت ہے کہ ہم سب مل کر ان کے ساتھ کھڑے ہوں یہ صرف حکومت یا اداروں کی ہی ذمہ داری نہیں ہے بھارت کی جانب سے آنے والا پانی مزید صورتحال کو بگاڑ رہا ہے اگر ہم ایک صاف پانی کی بوتل کمبل یا مچھر دانی ہی پہنچا دیں تو ہو سکتا ہے ان کی جان بچ جائے تو ناظرین یہ تھی صورتحال مزید اپڈیٹڈ خبروں اور اہم خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک کریں